बाबू की माँ। माँ ने मुझे हमेशा बहुत प्यार दिया, इकलौता जो था। हर वक्त मेरे नाज नखरे उठाने में मसरूफ रहती। यहाँ तक कि मेरे अब्बा भी कह उठते थे कि जब से ये आया है सफ़िया, तुम तो मुझे भूल ही गई हो। अब्बा की छोटी सी किराने की दुकान थी, अच्छा गुजर बसर था। माँ को मुझे बाबू बनाने का बहुत शौक था। अब्बा के लिए जब वो गर्मा गर्म पराठे उतारती तो दूसरी तरफ मेरे लिए ब्रेड मक्खन के साथ सेंक देती। स्कूल की ब्रेक में स्ट्रॉबेरी जैम वाली ब्रेड और गर्मा गर्म चिप्स बना कर लाती। उसका तो दिल करता कि मुझे स्कूल में भी निवाले खुद बना कर दे, लेकिन उसकी इजाज़त नहीं थी, सिर्फ टिफ़िन लिए जाती। जब सर्दियाँ होती तो दूध में चॉकलेट डालकर मुझे देती। बहुत सारे मेवे सिर्फ मेरे लिए ख़रीद कर रखती। अब्बा मजाक उड़ाते, क्या देसी को विलायती बनाने चली हो। वो बस मुस्कुराती रहती। अब्बा और अम्मा खुद तो कम पढ़े लिखे थे, इसलिए मेरे लिए ट्यूशन भी ढूंढ ली गई। दोपहर के खाने के बाद अम्मा मुझे खुद 5 गलियां दूर छोड़ कर आती, फिर 2 घंटे बाद दोबारा लेने आती। रास्ते में मुझे ठंडी बोतल खरीद कर देती, कभी कुल्फ़ी तो कभी पापड़। मुझे मस्जिद छोड़कर घर चली जाती। मैं कुरान पाक पढ़ता। 1 घंटे बाद फिर वो मुझे लिए घर जाती। मैं खेलने की ज़िद करता तो सामने मैदान में जाने की इजाज़त देती और ख़ुद बार बार मुझे खिड़की से झांकती रहती। मेरी 24 घंटे की ड्यूटी के साथ साथ वो 5 वक्त नमाज भी पढ़ती, घर के काम भी खुद करती और रोज़ मज़ेदार खाने भी बनाती। उन्हें कपड़े सीने का भी बहुत शौक़ था। पता नहीं कहाँ से कपड़े ढूंढ कर लाती, मेरे लिए पेंट कोट सीती, मुझे पहनाती, बहुत खुश होती और कहती मेरा बेटा बाबू बनेगा। मैं कहता हाँ माँ, मैं बाबू बनूंगा। इसी तरह साल गुजरते रहे। मैं 8वीं क्लास में चला गया। मैंने अम्मा को कहा अब ऐसे टिफ़िन का डब्बा लिए स्कूल आने की ज़रूरत नहीं है, लड़के मेरा मजाक उड़ाते हैं। मुझे जेब खर्च चाहिए, मैं स्कूल की कैंटीन से कुछ खा लूँगा। अम्मा ने बहुत मिन्नत समाजत की, लेकिन मैं डटा रहा। फिर माँ ने मुझे रोज़ 20 रुपए जेब खर्च देना शुरू कर दी। अब्बा ने आने जाने के लिए साइकिल खरीद दी। मैं कैंटीन से भी चीज़ें खाता और रास्ते में रफ़ीक होटल वाले से भी कुछ ना कुछ ज़रूर खाता। तब भी वो वापसी पर मेरे लिए खाना तैयार रखती। टीवी और रिसालों की मदद से कभी चाइनीज़ खाने तो कभी पिज़्ज़ा बनाने की कोशिश करती। बस उसकी ख्वाहिश थी कि मैं अंग्रेज़ी बोलने वाला एक बाबू बन जाऊं, जिसको देखकर सब सलाम करें। मैं कॉलेज में था कि अब्बा दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। मुझे लगा कि मुश्किल है कि अब मैं अपनी पढ़ाई जारी रख सकूं। मुझे किराने की दुकान पर बैठना पड़ेगा। पर माँ ने कहा नहीं, वो दुकान मुलाजिम के साथ संभाल लेंगी। लेकिन मैं पढ़ाई नहीं छोड़ूं। अम्मा जो पहले चादर लेती थी, अब शटल कॉक बुरके में दुकान जाने लगी। खुद गोदाम वाली जगह पर निगरानी करती, आगे मुलाजिम चीज़ें फरोख्त करता। अम्मा की रूटीन और भी सख्त हो गई। दुकान फिर से अम्मा की मेहनत से चल पड़ी। मैंने उनको कहा भी घर पर मुलाजमा रख लें, लेकिन नहीं। वो सुबह उठती, नमाज पढ़ती, नाश्ता बनाती, दोपहर के लिए खाना बनाती, मेरे कॉलेज जाने के बाद दुकान खोलती, मेरी माँ वापसी पर गर्म रोटियां उतारती, मुझे खाना खिलाती और वो वापस दुकान पर चली जाती और रात 9 बजे वापस आती। मैं अपने माँ के एहसानों तले दबता जा रहा था। मैं हमेशा सोचता मेरी माँ अजीम औरत है और मैं खुशकिस्मत हूँ जो उसका बेटा हूँ। मैंने डिग्री मुकम्मल की और मुझे अच्छी सरकारी नौकरी मिल गई। मैंने कहा माँ को बहुत बार कि अब वो दुकान पर नहीं जाएंगी क्योंकि उनका बेटा बाबू बन गया है। माँ ने कहा ठीक है। मैंने दुकान उसी मुलाजिम को ठेके पर दे दी। मैं सूट बूट में जब भी दफ्तर जाता, मेरे आगे पीछे लोग सलाम साहब कहते जाते। मेरे अंदर गरूर पैदा होने लगा। मेरी उम्र कोई 26 के करीब हो गई थी। अम्मा के ख़ानदान की तमाम लड़कियों को मैंने मुस्तरद कर दिया क्योंकि उनमें से कोई भी बाबू की बीवी बनने के लायक नहीं थी। एक सरकारी तकरीब में मेरी मुलाकात टीना से हुई। वो किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से वाबस्ता थी। उसकी खूबसूरती, पहनावा और बोल्डनेस से मुतासिर होकर मैंने चंद ही मुलाकातों में
اس کو پرپوز کر دیا۔ ہماری شادی بہت دھوم دھام سے ہوئی۔ ٹینا کا خاندان بہت ہی ماڈرن تھا۔ ان سب کے بیچ اماں کسی اور سیارے کی مخلوق لگ رہی تھی۔ مجھے تو بس کام اور ٹینا کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ امی جی کہیں دور پیچھے رہ گئی۔ وہ کھانا بنا کر انتظار کرتی رہتی اور میں اور ٹینا باہر سے کھانا کھا کر آتے۔ شادی کے کچھ عرصے بعد جب ٹینا دوبارہ آفس جانے لگی تو اماں جی نے اعتراض کیا کہ بیٹا اب بہو کو یہ گھر سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ میں نے ان کو سختی سے جھٹک دیا کہ اب کیا آپ دقیانوسی ساس کا رول ادا کریں گی؟ وہ خاموش ہو گئی۔ گھر میں جھگڑے بڑھنے لگے۔ ٹینا کو اماں سے بہت سی شکایتیں تھیں۔ کبھی اماں اس کو پوری آستین کے کپڑے پہننے کو کہتی تو کبھی اس کو وقت بے وقت گھر سے باہر جانے پر روکتی۔ کبھی مجھے کہتی کہ میں صراط مستقیم پر چلوں۔ اماں میری سرگرمیوں سے واقف ہو رہی تھی۔ نوکری کے چند سالوں میں میرے پاس اپنا بنگلہ، کار، جائیداد سب موجود تھے۔ اب ٹینا کی فرمائشیں صرف سرکار کی مقرر کردہ تنخواہ میں تو پوری ہو نہیں سکتی تھی، پھر میرا اپنا بھی کچھ لائف سٹائل تھا۔ ایک دن تو حد ہو گئی، میرے باس آئے ہوئے تھے۔ اماں اپنے وہی بوسیدہ سے مرینا کے سوٹ میں آ گئیں۔ میں کیا بولتا؟ ٹینا نے کہا یہ ملازمہ ہے، جاؤ دفع ہو جاؤ، پانی لاؤ۔ میں شاید اس وقت بہرا ہو گیا تھا جو ٹینا کو کچھ نہیں کہا، الٹا باس کے جانے کے بعد اماں سے لڑ پڑا کہ آپ کو فقیروں والے حلیے میں مہمانوں کے سامنے نہیں آنا چاہیے تھا۔ اماں خاموش رہیں اور آنسو ان کی آنکھوں سے گرتے رہے۔ ٹینا نے کہنا شروع کر دیا مجھے الگ گھر میں رہنا ہے، میں ان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ میں نے بھی سوچا پرانے گھر میں ان کو چھوڑ آتا ہوں، وہاں کریانے کی دکان سے معقول آمدنی بھی اماں کو ملتی رہے گی۔ لیکن ٹینا نے کہا کہ ایسا مت کرو، وہ دکان اور گھر بھی اب لاکھوں مالیت کے ہیں، وہ ہمارے بچوں کے کام آئیں گے۔ آپ ان کو اولڈ ہوم چھوڑائیں، وہاں ہمیں سال کے پیسے بھی جمع کروا دیں گے اور اماں جی کا خیال بھی رکھا جائے گا۔ میں پلاننگ کرنا شروع ہو گیا۔ اماں کے سارے احسانات، پیار اور قربانیاں فراموش کر گیا۔ اس دن تو حد ہو گئی۔ ٹینا کی دوست جو کہ بہت بڑے سیاست دان کی بیٹی ہے، اماں اس کے سامنے پھر بوسیدہ لباس میں آ گئی۔ ٹینا نے رو کر میرا آفس بیٹھنا محال کر دیا۔ میں گھر آیا اور اماں سے کہا کہ آخر ان کا مسئلہ کیا ہے، وہ کیوں سوسائٹی میں ہماری بے عزتی کروا رہی ہیں؟ جب سب کچھ گھر میں موجود ہے تو وہ اچھا لباس کیوں نہیں پہنتی؟ بہت سال میں وہ پہلی بار بولی بیٹا میں اس گھر میں اپنی روٹی حلال کر کے کھاتی ہوں، تمہارے گھر میں گھر کا کام کرتی ہوں، اس کے عوض تمہاری بیوی مجھے کھانا دے دیتی ہے، لیکن تمہاری لائی حرام کی اترن نہیں پہن سکتی۔ یہ سن کر میرا سر وہ گھوما، میں ان کو گھسیٹتے ہوئے گھر سے نکالا، گاڑی میں دھکیلا اور اولڈ ہوم چھوڑایا۔ مجھے کبھی اپنے فیصلے پر ندامت نہیں ہوئی۔ 6 ماہ گزر گئے، میں نے اپنی ماں کا حال بھی نہیں پوچھا۔ ٹی وی دیکھتے ہوئے نظر پڑی جس میں ایک مارننگ شو چل رہا تھا۔ ہوسٹ ماں کا عالمی دن منا رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں میں نے بھی پروگرام دیکھنا شروع کر دیا۔ بہت سی مائیں اپنے بچوں سے گلے شکوے کر رہی تھیں۔ آخری کونے میں ایک عورت اپنا منہ دوپٹے میں چھپا رہی تھی۔ وہ ہاتھ میں کیسے بھول سکتا تھا؟ وہ بوڑھا نہیں ہاتھ میری ماں کا تھا، ایک جلے کا نشان، دوسرا اس کے قریب بڑا کالا تل۔ وہ میری ہی ماں تھی، بابو کی ماں۔ مارننگ شو میں بیٹھی تمام ماؤں نے اپنے بچوں سے بہت گلے شکوے کیے، روتی رہیں، کچھ تو اپنے بچوں کو بددعائیں بھی دیتی رہیں۔ اب مائک میری ماں کے آگے تھا۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ میری ماں کیا بولے گی؟ ان کا چہرہ چادر میں چھپا تھا۔ وہ بولنے لگی، میرا دماغ سن ہو رہا تھا، دل پھٹ رہا تھا۔ میری تربیت میں ہی کھوٹ تھا جو آج میں ایک دارالامان میں موجود ہوں۔ میں اپنے آپ سے شرمندہ ہوں کہ میں اپنی اولاد کی اچھی پرورش نہیں کر سکی۔ قصوروار وہ نہیں، ہم ہیں۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ سب ماؤں نے اپنے بیٹوں کو کوسا، بددعائیں دیں، صرف میری ماں نے خود کو قصوروار قرار دیا، جبکہ قصور ان کی تربیت کا نہیں تھا۔ میرے اندر کے کمپلیکس
لالچ اور ہوس نے گھر کر لیا تھا۔ میں نے روتے روتے گاڑی نکالی، سارے ملازم مجھے دیکھتے رہ گئے، سگنل پر بھی لوگ مجھے دیکھتے رہے، میں روتا رہا۔ اولڈ ہوم پہنچا تو معلوم پڑا ماں نے میرے بھیجے پیسوں کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا، وہ یہاں بھی کپڑے سی کر حق حلال کا کھا رہی تھی۔ میں نے ماں کے پاؤں پکڑ لی، اپنا سر ان کے پیروں میں رکھ دیا، اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگی۔ میری ماں نے کہا، رب سے معافی مانگو، اس کو راضی کرو۔ اس کے بعد میں اپنی ماں کو ساتھ لے آیا، تمام برائیوں سے توبہ کر کے صرف رزق حلال کمانے لگا۔ میری بیوی نے شروع میں بہت شور ڈالا، لیکن میں نے اس کو صاف کہہ دیا، بیوی تو مجھے اور مل جائے گی لیکن ماں نہیں۔ پھر وہ خاموش ہو گئی اور میرے گھر کا سکون لوٹ آیا۔ اب جب بھی میں گھر سے نکلتا ہوں تو ماں کو سلام کر کے، اور جب واپس آتا ہوں تو پہلے ان کا چہرہ دیکھتا ہوں۔ زندگی میں صرف سکون ہی سکون ہے۔ اگر آپ بھی کسی ماں کے بابو ہیں اور آپ کی ماں اولڈ ہوم میں ہے تو اس کو واپس لے آئیں، کہیں ایسا نہ ہو دنیا میں ملی جنت آپ سے چھن جائے۔